مناسب نہیں ہے. ایک یہ بہن نے فرمایا کہ دہلی سے کال کی تھی کہ کیا عورتیں جب نماز پڑھیں تو ان کے لیے موزہ پہننا ضروری ہے, کیونکہ کہتے ہیں کہ اگر پاؤں کھلا ہو تو عورت کی نماز نہیں ہوتی. دیکھیں, موزہ پہن لینا افضل اور اولا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ عورت کی ٹخنے اور جو پیچھے کی ایڑی کا حصہ ہے یہ سب ستر میں داخل ہے, تو اتنا پھیلا ہوا نیچے لٹکا ہوا کپڑا پہننا چاہیے کہ اس کے پیر اس کپڑے کے اندر چھپ جائیں. لیکن اکثر ایسے یہ دیکھا ہے کہ جب خواتین رکوع کرتی ہیں اور مرد بھی کرتے ہیں تو پیچھے سے تھوڑا سا کپڑا اڑ جاتا ہے. اسی طریقے سے جب سجدہ کرتے ہیں, خیر عورتیں اگر سمٹ کے سجدہ کریں تو کافی احتیاط رہتی ہے, لیکن رکوع میں یہ پرابلم ہو سکتی ہے کہ اگر چھوٹی شلوار پہنی ہوئی ہے جس نے بظاہر ٹخنے ڈھکے ہوئے ہیں, ایڑی بھی ڈھکی ہوئی ہے, لیکن جیسی خواتین رکوع میں جائیں گی لازم بات ہے تھوڑا سا وہ اوپر ہوگا. اگر ٹخنے کھل جائیں گے تو یہ ستر کھل گیا, اور تین مرتبہ سبحان اللہ کی مقدار اگر ستر کھلا رہا تو نماز ٹوٹ جائے گی, فاسد ہو جائے گی, نماز نہیں ہوگی. اس لیے خواتین کو چاہیے کہ ایک لمبی سی یا تو چادر لے, بڑی سی چادر ہو, یا جیسے سکارف کے ساتھ ایک جبہ سا سلا ہوتا ہے اتنا بڑا ہونا چاہیے کہ زمین پہ لٹکا ہو, تاکہ اگر آپ رکو بھی کریں تب وہ اٹھے بھی تب بھی آپ کے ٹخنے وغیرہ ایڑیاں وغیرہ نہ کھلے. اور یا پھر بہترین طریقہ یہی ہے کہ ایک موزہ دونوں پیروں میں موزہ پہن کے نماز پڑھے تاکہ پیر کھلنے کا احتمال ہی ختم ہو جائے. امید ہے کہ آپ بات سمجھ گئی ہوں گی. ایک انہوں نے کہا کہ نبی